की आंख खुली तो चारों तरफ घुप अंधेरा था। आतिशदान की राख में से दो जिंदा कोयले झांक रहे थे। छत के करीब रोशनदान के सुराख में से तारों की मध्यम रोशनी दाखिल हो रही थी। आतिशदान के गिर्द सोए हुए तीनों मर्दों के भारी सांसों की आवाज़ खामोश कमरे में फैली हुई थी। कमरे में सर्दी थी। सारा जिस्म एक दफ़ा अकड़ा कर ढीला छोड़ देने के बाद उसने जिल्द पर मसनूई हरारत की एक तह रेंगती हुई महसूस की और आंखें मेज कर सोचा इस वक्त क्या बजा होगा। दूसरी बार वो आध मिनट तक अकड़ा रहा। आज जाने कहाँ जाना पड़े, उसने सोचा, और काम क्या होगा। डायनामाइट उठाने वाला काम तो आसान था। अगर मैं भाग जाऊं अभी फौरन। फिर इस ख्याल को दिल से निकालने और सर्दी कम करने के लिए वो तीसरी बार अकड़ा। बारिश रुक गई थी। उसने दिल में कहा, नींद क्यों नहीं आ रही। अंधेरे में खाली ज़हन होकर वो इधर उधर देखने लगा। फिर कंबल में से हाथ निकालकर उसने लकड़ी का तख्ता आहिस्ता से खींचा। तख्ता पथरीले फर्श पर हल्की सी भद्दी आवाज़ निकालकर दरवाजे से अलग हो गया। कुछ देर तक वो जंगली चूहे की तरह बेहिसो हरकत पड़े रहने के बाद उठा और बड़ा फौजी कोट शानों पर डालकर घुटनों पर चलता हुआ रेंग कर तख्ते के पीछे से निकल गया। कमरे में घुप अंधेरा था। चंद सेकंड तक वो थूथनी उठाए बू सूंघते हुए शिकारी कुत्ते की तरह चारों हाथ पांव पर दरवाजे में खड़ा रहा। यहाँ पर आग कभी नहीं जलाई गई, उसने खुनकी महसूस करके दिल में कहा, और इसी तरह दीवार के साथ साथ चलने लगा। फर्श पर लकड़ी की आवाज़ बंद करने के लिए उसने कोट हाथ में लपेट लिया। चलते चलते उसका सर सामने वाली दीवार से जा टकराया। उसने दिल में गाली दी और मुड़कर दूसरी दीवार के साथ चलना शुरू किया। कोट आवाज़ निकाले बगैर ज़मीन पर घिसट रहा था। यूं चारों हाथ पांव पर चलते चलते एक बार मुड़कर उसने अपने आप पर नज़र डाली। अंधेरे में कुछ दिखाई ना दिया, लेकिन उसे ख्याल आया कि वो एक रीछ या बड़े से भेड़िए की मानिंद चल रहा है। ये सोचकर उसके दिल में नामालूम सी खुशी महसूस की और खामोशी से हंसा। अगले कोने पर मुड़ते हुए किसी ने उसका कोट पकड़कर खींचा। इधर आओ। वो आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगा। आवाज़ इस कदर धीमी थी कि वो पहचान ना सका। फिर जब अच्छी तरह उसके चेहरे को टटोल कर देखने के बाद उसे यकीन हो गया तो वो उसके बिस्तर में घुस गया। तुम्हें सर्दी लग रही है, उसने सरगोशी से पूछा। कंबल छोटा है, लड़की ने कहा। ठहरो। उसने कंबल पर बड़ा सा कोट फैला दिया और उसने पूछा, इस कमरे में कौन है। कोई नहीं। और बाबा बाहर सोता है इतनी सर्दी में। हाँ। ठंडक महसूस करके वो अकड़ा। मेरे पाँव में सर्दी लग रही है, उसने कहा। अंदर कर लो। तुमने मुझे देखा था, उसने शीला के चेहरे पर उंगली दौड़ाते हुए पूछा। हाँ। तुम्हारी नज़र बड़ी तेज़ है। मैं सोई नहीं। रात से जाग रही हो। हाँ। मैं कितनी देर सोया, उसने पूछा। तुम सोए थे। हाँ। अभी तो तुम लोग बातें कर रहे थे। आज तुम क्यों लड़ रहे थे। उनसे मत लड़ा करो। क्यों। वो तुम्हें मार देंगे। उन्होंने पहले भी एक को मारा था, लड़की ने कहा। कब। वो पार हमारे साथ आया था, तब हम बाहर में थे। 2 महीने वो हमारे साथ रहा। फिर किसी बात पर झगड़ा हुआ, इकबाल ने उसे गोली मार दी। दूर गांव में एक मुर्ख के अजान देने की आवाज़ बंद दरवाजे में से आई। दोनों ने सर ढांप लिए। हवा के साथ बारिश की आवाज़ तेज़ हो गई। अचानक शीला ने सर उठाया और बोली, नईम तुम चले तो नहीं जाओगे। नहीं। नईम ने बेताबी से उसको अपनी तरफ खींचा। तेज़ सर्द हवा बड़े दरवाजे की दर्जों में से सीटियां बजाने लगी। कंबल में कई जगह से सर्दी दाखिल होने लगी। दफतन वो फूट फूट कर रोने लगी। चुप रहो कमबख्त। नईम ने दांत पीसकर उसका मुंह बंद किया। शीला ने उसका हाथ हटाया और होंठ दांतों में दबाकर सिसकी। फिर आहिस्ता आहिस्ता खामोश हो गई। क्यों रोती हो। नईम ने गुस्से और बेचैनी के आलम में उससे पूछा। मुझे ख्याल हुआ कि तुम मुझे छोड़ जाओगे, उसने कहा। बेवकूफ़ लड़की। गांव में से शहर का पहला मुर्ख बोला तो वो आहिस्ता से उठा और अपने कमरे में दाखिल हो गया। लेटने से पहले उसने तख्ता दरवाजे के बराबर कर दिया। ज़मीन पर सीधा लेटे लेटे पशेमानी का हल्का सा साया उसके जहन पर से गुजरा। नीचे पत्थरों पर झरने का पानी बह रहा था और बारिश थम चुकी थी। तो तुम्हें बस इस बात का ख्याल रखना है कि मालगाड़ी गुजर गई या नहीं, इकबाल ने नक्शा पर उंगली दौड़ाते हुए कहा। हम मालगाड़ी पर बारूद ज़ाया नहीं करना चाहते, ठीक है। बात ख़त्म करके उसने पहली दफ़ा सिगरेट निकालकर नईम को दिया। सुराख में से धूप की एक लकीर कमरे में दाखिल हो रही थी। कमरा पार करते हुए वो ठिठक कर रुक गया। धूप की लकीर उसकी आंखों पर पड़ रही थी। आतिशदान पर पड़े हुए शकिस्ता शीशे में उसे अपना चेहरा नज़र आया। गलीज़ और जर्द बढ़ी हुई दाढ़ी में से अपने आप को पहचानने में काफ़ी वक्त लगा।
यकबारी एक सरकश ख्याल उसके दिल में सर उठाया। ठीक है, मैं उसका हकदार हूँ। पशेमानी का साया उसके जहन से छट गया और उसने पहली गुजरी हुई रात के सुरूर को अपने अज़ा पर महसूस किया। दरख्त के तने से लग कर बैठे हुए उसने हज़ारवीं बार पत्थरों के ऊपर से वादी को देखा। आधी रात हो गई थी। वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाया। मगरिब की तरफ से उठा हुआ बादल तेज़ी से आसमान पर फैल रहा था और तारे एक एक करके छटते जा रहे थे। हवा नमदार और सर्द हो गई थी और उसकी खोपड़ी में घुसती जा रही थी। गर्मी के दिनों में यहाँ नामुराद सर्दी होती है। सीने पर कोट लपेटते हुए उसने अपने आप से कहा। इसे ज़ोरों की भूख लग रही थी और वो बार बार रेलवे लाइन पर और सामने ढलान पर देख रहा था। बादल के साथ तारीकी बढ़ती जा रही थी और पहाड़ी दरख्तों की चोटियां जो सितारों के मुकाबिल साफ दिखाई दे रही थीं, गायब हो चुकी थीं। अब तो मुसाफिर गाड़ी का वक्त हो गया है, माल गाड़ी शायद लेट है। उसने फिर बात की, लेकिन उसे ख्याल आया कि तेज़ चलती हुई हवा उसकी आवाज़ को कहाँ से कहाँ ले जाएगी। तने के पीछे से सर निकालकर उसने अंधेरे में देखा। पहाड़, ढलान, लाइन, सुरंग, वादी, उसे कुछ भी दिखाई ना दिया, लेकिन इन जगहों की जाए वकूअ का उसे अंदाज़ा था। शुरू रात में जब मतला साफ था, वो ये सब जगहें देख चुका था। इतनी देर तक अकेला बैठे रहने के बाद अपने आप से बातें करने की ख्वाहिश महसूस कर रहा था। इस ख्याल को दिल से निकालने के लिए वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ पत्थरों की उस हद तक गया जहाँ से ढलान शुरू होती है। इस रास्ते से आएंगे, उसने कहा। जाने कहाँ मर गए हैं कमबख्त सुअर। मैं कहूँगा मालगाड़ी गुजर गई है, बारूद लगा दो। हाँ, देखा जाएगा बाद में। वो दिल में हंसा। ढलान के किनारे लेटकर उसने बाजू हवा में फैलाया। अब क्या होगा? घड़ी तो पहली लाइन पर गुम हो गई। अब बताओ। बहुत बचपने में एक पहाड़ी मकाम पर वो इसी तरह ढलान के किनारे लेटा था। उसने आंखें बंद करके याद किया, लेकिन वहाँ सब्ज़ा था और धूप थी और हवा में खुशगवार गर्मी थी। उसका जी चाहा कि नीचे कूद जाए। उसने नीली निक्कर पहन रखी थी और उसके साथ चचा का बड़ा कुत्ता था जो सब्ज़े पर उसके बराबर लेटा हुआ था। आसपास और बहुत से हिंदुस्तानी और अंग्रेज़ बच्चे थे। वो अकेला था या उसके साथ कोई और भी था शायद। और कौन था? लेकिन ओह खुदाया, किस कदर खूबसूरत। उसने ज़ोर से आंखें मेच कर मुट्ठी हवा में चलाई और हंसा। किस कदर खूबसूरत वक्त था और इस वक्त पता नहीं चला। इस वक्त कभी पता नहीं चलता। देर तक उसी तरह लेटे रहने के बाद उसने आंखें खोल दीं। एक गाल जो हवा के सामने था बर्फ़ की तरह जम चुका था और बाल उड़ उड़कर आंखों पर आ रहे थे। कमबख्त मरदूद कहाँ अभी तक गायब हैं। पेट में सख्त भूख महसूस करके वो दिल में गालियाँ देने लगा। यहाँ से कूद जाऊँ, इस ख्याल की मज़हका खेज़ी पर वो हंसा। या भाग जाऊँ वापस? नहीं। उसने तिरछी निगाहों से अंधेरे में देखा। नहीं। आहिस्ता आहिस्ता रात का सुरूर उसके बदन में फैल गया। वो उठा और चालाकी से मुस्कुराता हुआ घुटनों और हथेलियों पर चलने लगा। पत्थरों पर लकड़ी की आवाज़ को रोकने के लिए उसने कोट की आस्तीनें नीचे दबा लीं। इस वक्त रात की बारिश के पहले कतरे उसके चेहरे पर गिरे। तने के साथ खड़े खड़े उसकी टांगें भीग गईं। बारिश अभी हल्की थी, अभी तेज़ हो गई। उसने पहाड़ी दरख्त को गाली दी जिससे बारिश में कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा। एक चनार का दरख्त वो खड़ा है मगर ऐन रास्ते में है। भेड़िए, क्या मैं सर्दी और भूख से यहाँ मर जाऊँ? बारिश तेज़ हो गई। उसने सर्दी से कांपते हुए गीला कोट छाती और कंधों पर कस के लपेट लिया। उसकी पतलून टांगों से चिमट गई थी और बड़े फौजी बूटों में पानी भर गया था। हवा के साथ ढलान पर से बातें करने की आवाज़ें आने लगीं। वो बेताबी से बढ़ा मगर बारिश के शराटे ने उसकी हिम्मत पस्त कर दी। पत्थरों पर चढ़ने और बातें करने की आवाज़ बराबर आ रही थी। बेवकूफ़, जाहिल, इतना गला फाड़ रहे हैं, उसने कहा। और दूर मशरिक़ में पहाड़ के पीछे गाड़ी की तेज़ विसल सुनाई दी और सामने की पहाड़ियों से टकराकर वापस लौटी। वो चौंका। बारिश और हवा के शोर के बावजूद उसने दिल के धड़कने की आवाज़ साफ तौर पर सुनी। कौन सी गाड़ी है? उसने सांस रोककर सोचा। मालगाड़ी नहीं, अब मुसाफिर गाड़ी का वक्त है। मालगाड़ी शायद लेट हो गई हो या कहीं खुड में गिर गई हो या जब मैं 5 मिनट के लिए सो गया था तो गुजर गई हो। यकीनन अब क्या होगा? खुदाया, अगर वो 2 मिनट पहले भी पहुंच गए तो बारूद रख सकते हैं। यकीनन पहुंच
پہنچ جائیں گے، وہ تو اب یہ آ گئے۔ اس نے کان لگا کر سنا۔ باتوں کی آواز ڈھلان کے کنارے پر آ گئی، اچانک بند ہو گئی۔ وہ دیر تک ہوا کے رخ کان لگائے کھڑا رہا، لیکن اس کے کان میں پانی بھر آیا۔ خدایا، اس نے آنکھیں بند کر کے کہا، میں یہ بالکل نہیں چاہتا۔ تم جانتے ہو میں اس وقت یہاں محض اس لیے ہوں کہ اپنا فرض انجام دینا چاہتا ہوں۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا یا اللہ کہ وہ وہیں بیٹھے رہیں، یا پھر بارود والے کا ڈھلان پر سے پاؤں پھسل جائے؟ پتھر تو اب پھسلواں ہو ہی چکے ہیں، یا پھر آواز اب سامنے پتھروں پر سے آ رہی تھی۔ اس کا دل یک بارگی دھڑکا۔ اندھیرے میں دو سائے اس کی طرف بڑھ رہے تھے۔ یہ ایک کسان تھا جو گدھے پر بھوسا لادے جا رہا تھا۔ بارش سے بچنے کے لیے اس نے سن کی خالی بوری کا چھاتا بنا کر سر پر اوڑھ رکھا تھا اور گدھے کی پونجھ پکڑے باتیں کرتا ہوا چل رہا تھا اور دوسرے ہاتھ سے کچھ کھاتا جا رہا تھا۔ کمزور سا گدھا گیلے بھوسے کے بوجھ میں مر رہا تھا۔ اب تمہارا پاؤں پھسلتا ہے ہیں کمزاد؟ میں تیرے بہانے جانتا ہوں، وہ جھڑک کر بولا۔ تیری چابی میرے ہاتھ میں ہے، فکر مت کر۔ کمین، تو ہے ہی کمین۔ تیرا باپ بھی کمین تھا، جس روز خریدا اسی روز مر گیا۔ تو چھوٹا سا رہ گیا، چماروں سے خریدا تھا۔ کمین نہیں تو اور کیا ہوتا؟ دیکھ تو ڈھلان پر ٹانگیں نہ پھسارتا تو ہم کبھی کے گاؤں پہنچ چکے ہوتے۔ سارا بھوسا خراب ہو گیا۔ تجھے ذرا سے کو میں نے پالا تھا، تو کسی کا احسان نہیں مانتا ہیں کمین چمار؟ وہ اس کی پونجھ موڑنے لگا۔ ہیں وہ مسلسل کھاتا اور باتیں کرتا ہوا گزر گیا۔ شاید سرخ گندم کی روٹی تھی، نعیم نے سوچا۔ اس کا جی چاہا کہ اسے دھکا دے کر گرا دے اور روٹی اس سے چھین لے۔ پھر وہ ہنسا، یہ مجھ سے بھی بیوقوف نکلا۔ گاڑی سرنگ میں سے نکلی اور دہشت ناک آواز پیدا کرتی ہوئی گزر گئی۔ انجن کی بتی سے نکلتی ہوئی روشنی کی لکیر میں دور تک چمکتی ہوئی بوندیں گر رہی تھیں۔ نعیم نے ہوا میں کوئلے کے گیلے دھوئیں کی بو سونگھی۔ یہ مال گاڑی تھی۔ اب میں کہوں گا کہ مال ابھی نہیں گزری۔ وہ اپنی چالاکی پر مسکرایا، لیکن اسی لحظے بھوک اس کی انتڑیوں میں زور پکڑ گئی۔ مسلسل کٹکٹاتے ہوئے دانتوں کے درمیان سے اس نے بے شمار گالیاں دیں۔ 1 گھنٹے کے اندر بارش، بھوک اور انتظار نے اس کا حال بدتر کر دیا، اور بغیر سوچے سمجھے وہ بھاگ کھڑا ہوا۔ ڈھلان پر اترتے ہوئے کئی بار اس کا پاؤں پھسلا، لیکن وہ کوستا کلبلاتا ہوا، آستین سے ناک اور آنکھوں کا پانی پونچھتا ہوا جانتے بوجھتے راستوں پر بھاگتا رہا۔ رات کے پچھلے پہر وہ دکان میں داخل ہوا۔ چھپر تلے لکڑی کے تخت پوش پر بڈھا لحاف اوڑھے سو رہا تھا۔ اس کے پالتو کتے نے تخت پوش کے نیچے سے دم ہلائی۔ شروع ماہ میں ایک روز بہت سویرے نعیم شیشم کے اس پیڑ کے نیچے پہنچا جہاں سے روشن پور کے کھیت شروع ہوتے تھے اور آنے والوں کو پہلی مرتبہ گاؤں کے درخت اور دیواریں دکھائی دیتی تھیں۔ ملکجی روشنی میں اس نے دھوئیں اور دھند میں لپٹے ہوئے اس پرانے محبوب گاؤں کو دیکھا اور اس کا دل یکبارگی دھڑکنے لگا۔ مشرق کی طرف ہلکا ہلکا اجالا پھیل رہا تھا۔ گیہوں اور چنے کی فصلوں پر ماگھ کی دھند دور دور تک تیر رہی تھی اور کھیتوں کی لکیریں کوہرے سے ڈھکی ہوئی تھیں۔ ان ساری آباد اور غیر آباد زمینوں پر تیز سرد شمالی ہوا چل رہی تھی۔ وہ میلا لمبا کوٹ، گرم فوجی ٹوپی اور بڑے فوجی بوٹ پہنے شیشم کے قدیم سیاہ تنے کی آڑ میں کھڑا تھا۔ پھر بھی ہوا اس کا کوٹ اڑا کر ٹانگوں میں داخل ہو رہی تھی۔ اس نے ہونٹوں پر زبان پھیری۔ اس کڑاکے کی سردی میں بھی 10 کوس پیدل چلنے کے بعد اسے پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے جھک کر پتلے شیشے کا سا کوہرا کا ٹکڑا اٹھایا اور منہ میں رکھ کر چوسنے لگا۔ پھر وہ اس وقت تک کھڑا محبت، افسردگی اور مسرت کے ملے جلے جذبات کے ساتھ گاؤں کو دیکھتا رہا جب تک کہ سرد ہوا کے تھپیڑوں نے اسے چلنے پر مجبور نہ کر دیا۔ بوٹوں پر لگے کوہرے اور کیچڑ کو تنے سے رگڑ کر صاف کرنے کے بعد وہ دوڑتا ہوا اسی چھوٹے سے ٹیلے پر سے اترا اور جانے پہچانے کھیتوں میں داخل ہو گیا۔ خاموش منجمد صبح میں بھاری بوٹوں کے نیچے کوہرے کے ٹوٹنے کی آواز بلند ہونے لگی۔ اس نے گیہوں کی چند نرم پتیاں توڑ کر منہ میں رکھیں اور چبانے لگا۔ ابھی یہ کچھ نہیں کہتی، پھاگن میں زبان کو کاٹنے لگیں گی۔ سبز تھوک نکلتے ہوئے اس نے سوچا۔ احمد دین نے اس دفعہ پھر دیر میں بیائی کی۔
اگلے کھیت میں اور اس سے اگلے میں اسے چند کسان ملے جو منہ اندھیرے ہل کندھوں پر اٹھائے بیلوں کے پیچھے پیچھے نکل آئے تھے۔ نعیم کوٹ کا کالر کھڑا کیے، ٹوپی میں منہ چھپائے، خاموشی سے ان کے پاس سے گزر گیا۔ اس نے سب کو پہچانا۔ دینا ناتھ، کرم سنگھ، امام دین پہلوان، یہ وہی پرانے لوگ تھے جن سے وہ اچھی طرح واقف تھا۔ وہ سب حکوں سے منہ ہٹا کر غیر مانوس لباس والے اس راہگیر کو دیکھتے ہوئے گزر گئے۔ صرف امام دین نے اسے دیکھ کر کمبل لپیٹتے ہوئے کہا، سن 14 میں ایسا جاڑا آیا تھا۔ پھر نعیم کو خاموشی سے گزر کر جاتے ہوئے دیکھ کر بیلوں کو مخاطب کر کے بولا، نیاز بیگ کے لونڈے کی طرح چلتا ہے۔ نعیم کا جی چاہا کہ رک کر اس سے بات کرے، لیکن ہوا کے دھکوں کے نیچے چلتا رہا اور بات کیے بغیر اس نے اپنے آپ کو حیرت انگیز طور پر مطمئن اور مسرور پایا۔ گنے کی فصل زیادہ تر کاٹی جا چکی تھی، کہیں کہیں دو چار مرلیں کھڑی تھی، شاید شکر بنا رہے ہیں۔ جیب میں سے ہاتھ نکال کر اس نے ایک گنے کو چھوا۔ کھیتوں کے بیچوں بیچ چلتا ہوا وہ جوہر کے کنارے پر آ نکلا۔ چلتے چلتے اس نے ایک کنکر اٹھا کر جوہر کی سطح پر پھینکا۔ پتھر کے کوہرے کے ساتھ ٹکرانے کی آواز پیدا ہوئی اور کنکر وہیں پڑا رہا۔ نعیم نے رک کر حیرت سے پانی کی سطح کو دیکھا اور ایک بڑا پتھر اٹھا کر پھینکا۔ اب کے کوہرے کے ٹوٹنے اور پتھر کے پانی میں ڈوبنے کی آواز جوہر کی خاموش سطح پر سے اٹھی اور اس نے لہروں کو کوہرے کے نیچے دور دور تک پھیلتے ہوئے محسوس کیا۔ میں نے تمہارے لیے رستہ بنا دیا ہے مچھلیوں، اس نے خوشی سے دل میں کہا۔ جوہر کے کنارے پر اکلوتا گھر دیکھ کر اسے موہندر سنگھ کی یاد آئی اور پھر کتنے ہی مردہ دوستوں کی یاد جو اس کے ساتھ روشن پور سے روانہ ہوئے تھے اور لوٹ کر نہ آئے۔ اس نے ٹانگوں میں ہلکی سی کپکپاہٹ محسوس کی اور کندھے جھکائے وہاں سے گزر گیا۔ رستے کے موڑ پر وہ ٹھٹک کر رک گیا۔ سامنے مغلوں کا سا گھر تھا، اس کا اپنا گھر، لیکن اوہ! آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے کے بعد وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا نزدیک گیا۔ دروازے پر شیشم کی لکڑی کا کواڑ تھا جس پر خوش نمائی کی خاطر بے شمار لوہے کی کیلیں گاڑی گئی تھیں۔ دیوار پکی سرخ اینٹوں کی تھی جیسی روشن آغا کی حویلی کی تھی۔ دیوار کے اوپر سے پکے مکان کا چوبارہ نظر آ رہا تھا۔ 2 دفعہ نعیم نے آہستہ آہستہ دروازے پر ہاتھ رکھا اور اٹھا لیا۔ 2 برس، اس نے سوچا، اس عرصے میں کیا نہیں ہو سکتا؟ میرا باپ زندہ ہے، یہ کس کا مکان ہے؟ وہ دیر تک وہیں کھڑا کندھے دیوار کے ساتھ رگڑتا اور زمین پر پاؤں مارتا رہا، حتیٰ کہ دن کا اجالا سارے میں پھیل گیا اور جوہر کی سطح پر کوہرا پگھلنے لگا۔ اس وقت ساتھ والے گھر کے بے کواڑ دروازے سے ایک بیل کا سر نمودار ہوا۔ قریب سے گزرتے ہوئے اس نے بوڑھی مشکوک نگاہوں سے نعیم کو دیکھا۔ نعیم نے ٹوپی ماتھے پر اونچی کر کے اسے سلام کیا۔ واہ! آہا! آہا! بوڑھے ہمسائے نے دونوں ہاتھ پھیلا کر حیرت اور مسرت کے مارے منہ کھولا اور دھوئیں اور بھاپ کا ایک بادل چھوڑا۔ نیاز بیگ کا بیٹا ہے تو کب آیا؟ یہاں کیا کر رہا ہے؟ وہ نوجوانوں کی سی پھرتی سے چھلانگ لگا کر بیل پر سے اترا اور نعیم کے آستن کو پکڑ کر زور زور سے ہلانے لگا۔ ابھی آ رہا ہے کلکتے سے؟ تو موٹا ہو گیا ہے۔ پھر وہ اس کا بازو چھوڑ کر دھڑا دھڑ دروازہ پیٹنے لگا۔ نیاز بیگ ابھی تک سو رہا ہے؟ بڈھے افمچی، وہ چلایا۔ دیکھ تیرا بیٹا آیا ہے، باہر کھڑا ہے کب سے؟ تیرا بیٹا جس کے کراس کی زمین سے اس دفعہ من تربوز اترا اور جس کے اناج سے تو نے محل کھڑا کیا ہے اور جس کے سبب تو چودھری بن گیا ہے، وہ باہر آیا ہے اور تو نے گھوڑی بھی نہیں بھیجی۔ ایسا جاڑا پڑ رہا ہے، تو نے آگ جلائی ہے؟ اب عورتوں کا پیچھا چھوڑ کر باہر آ۔ پھر دروازہ پیٹنا اور چلانا چھوڑ کر وہ مڑا اور اس کے کوٹ کے بٹن مڑوڑتے ہوئے بولا، میں نے کئی بار تمہیں پوچھا، تم کلکتے میں تھے؟ میرا بیٹا مر گیا، اب سب کے بیٹے میرے بیٹے ہیں، اور تمہیں پالا تو نہیں لگ گیا؟ بولتے کیوں نہیں ہو؟ ایک دفعہ مجھے بھی پوس کی ایک رات سفر میں آ گئی تھی تو 3 روز تک میں بول نہ سکا تھا، میری زبان اکڑ گئی تھی۔ نعیم نے ہنس کر اسے یقین دلایا کہ وہ بات کر سکتا ہے، مگر مجھے سردی لگ رہی ہے، اس نے کہا۔ شیشم کی لکڑی کا میخوں والا دروازہ
चरचराया और उसने अपने बाप को देखा। उसे देखते ही अहमद दीन के मुंह से फिर मलामत आमेज़ अल्फाज की बौछार शुरू हो गई। इसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर नियाज़ बेग नईम को देखता रहा और नईम ने देखा कि वो 2 बरस के अरसे में उसका बाप बहुत बूढ़ा हो गया था कि झलमलाती आंखों के साथ उसकी तरफ देखते हुए उसका मुंह खुल गया और निचला जबड़ा तेज़ी से कांप रहा था। थोड़ी देर के बाद बाप और बेटे ने अपने आप को संभाला और नियाज़ बेग ने बाहर निकलकर उसके माथे को और दाढ़ी को और गर्दन और कोट और असली और नकली हाथों को छुआ। साथ साथ वो मुबहम सी आवाज़ें निकालता गया जो गूंगे आदमी की उन आवाज़ों से मुशाबे थीं जो वो खुशी के वक्त या बातें करने की कोशिश में हलक से निकालता है। शोर सुनकर आसपास के घरों से औरतें और लड़के बाहर निकल आए और खड़े होकर बाप बेटे के मिलने का तमाशा देखने लगे। अंदर जाने से पहले नईम ने इर्द गिर्द नज़र डाली। देखने वालों ने नज़रें झुकाईं। रोशन आगा के बाद वो पहला शख्स था जिसका एहतराम करना गाँव वालों ने सीखा था। घर के अंदर नईम की माँ अपनी पुरानी आदत के मुताबिक ऊंची आवाज़ में रो रही थी। उसने हैरत से देखा कि उसकी माँ पर इन बरसों में बहुत कम असर हुआ है। उसके बाल स्याह और जिल्द मुलायम और चिकनी थी। वो इसे घेर कर अपने कमरे की तरफ ले गई। पक्के फर्श को पार करते हुए नईम ने छोटी औरत को देखा जो 5 साल के अली को लिए अपने दरवाजे में खड़ी थी। कमरे में दाखिल होकर नईम फर्श पर पाँव मारता हुआ बोला, मेरा खून जम गया है। आग ला कमबख्त, नियाज़ बेग बुढ़िया पर चीखा। और अब होकर बंद कर। जानती नहीं, सन 14 के बाद बस अब के साल जाड़ा पड़ा है। हु। वो अपनी बीवी की नकल उतारने लगा। थोड़ी देर के बाद नईम कोट और टोपी उतारकर सुर्ख कोयलों के आगे बैठा था। उसके हाथ में भैंस के गर्म दूध का कटोरा और सुर्ख गेहूं की रोटी थी और वो सर्दी से अकड़ते हुए जबड़ों को आहिस्ता आहिस्ता चला रहा था। ये सब तुम्हारी ज़मीन का है, नियाज़ बेग ने उसे बताया। मेरी? दूध और रोटी चबाते हुए नईम बेदहानी में से बोला। हाँ, आखिर क्रास की ज़मीन थी। इन 2 बरसों में इतना फल पड़ा कि मैंने ये सब बनाया और नूरपुर के 10 किसानों को बीज के लिए अनाज दिया और अभी तक कोठी भरी है। जब तुम सोकर उठोगे तो सब दिखाऊंगा। ये फर्श और चौबारा और दीवारें मैंने खुद बनाई हैं और एक जोड़ी बैल जाटनगर के चौधरियों से खरीदी है। जब मैं जेब में रकम डालकर जाटनगर जाने लगा तो लोगों ने कहा कि चौधरियों के यहाँ खरीदार बन कर जाना कोई मजाक नहीं है, संभल कर जाना। लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा तो उन्होंने इज्जत से तुम्हारा नाम लिया, मुझे अपने पास बिठाया। ऐसी चादरें हमारे पास 11 और हैं। उसकी माँ ने खुशी से बिस्तर की चादर छू कर कहा। तू बीच में मत बोल, नियाज़ बेग ने उस पर उंगली हिलाई। सारे गांव को पता है 11 और हैं। नईम ने बर्तन खाली करके ज़मीन पर रख दिया और आस्तन से मुंह साफ किया। उस वक़्त अली जो बेआवाज़ कदमों से उसके करीब आ खड़ा हुआ था पीछे से निकल कर बोला, मेरे लिए शहर से क्या लाए हो? नईम ने बच्चे की उदास मासूम आंखों में देखा और उसके दिल में शदीद कमाईगी का एहसास पैदा हुआ। उसने मुंह फेर कर दिल में गाली दी। मैं शहर नहीं गया था, उसने अली से के गाल को छूकर कहा। जाओ तंग मत करो, थका हुआ है, इसे आराम करने दो। नियाज़ बेग ने हाथ से लड़के को परे धकेल दिया, फिर कंधे से पकड़कर खींचता हुआ नईम को बाहर ले गया। ये मुश्की बैल इस इलाके में दूर दूर तक मशहूर है। उसे खोलने के लिए 3 दफ़ा चोर आए, फिर मैंने दरवाजे में मेखें ठोंक दी। ये सब मैंने अपने हाथ से ठोंकी हैं। मैंने काम करना नहीं छोड़ा, खुद बयाई करता हूँ, फसल काटता हूँ। जब हाथ से कुछ ना करो तो क्या पाओगे? उसने फ़ख्र से दोनों हाथ फैलाए। सूखी जिल्द में से लकड़ी की तरह सख्त और खुश्क हड्डियों के जोड़ उभरे हुए थे। ये खलियान मैंने बनाया है, आओ अनाज देखो। उसने अनाज वाले कमरे का ताला खोला। नईम ने देखा कि उसकी टांगें टेढ़ी हो गई थीं और चलते हुए उसे ठोकरें लग रही थीं। बाबा तुम बहुत बूढ़े हो गए हो, नईम ने हंसकर कहा। नियाज़ बेग की आंखों में यकबारगी दहशत की झलक आ गई। वो इस सवाल का मुतवक्का था।
اس نے منہ پھیر کر گیہوں کی مٹھی بھری اور مصنوعی سخت لہجے میں بولا، میں کسی کے لیے عورتوں کی طرح نہیں روتا، میں کام کرتا ہوں، میں نے مکان بنایا ہے، محنت سے انسان کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ لیکن نعیم نے صاف طور پر محسوس کیا کہ وہ اپنے آپ کو چھپا رہا ہے اور مکان بنانے کے باوجود بیٹے کے صدمے نے اسے ختم کر دیا۔ جب دھوپ گاؤں کی گلیوں میں داخل ہوئی اور کھیتوں کا کوہرا پگھل کر زمین میں جذب ہو گیا تو وہ کوئلوں کی آگ سے گرم کیے ہوئے کمرے میں گھس کر سو گیا۔ وہ سو کر اٹھا تو دھوپ ڈھل چکی تھی اور نیاز بیگ صحن میں گھوڑی کو لٹائے نال ٹھوک رہا تھا۔ نعیم کو دیکھ کر بولا، 2 مرلے گنا رہ گیا ہے، آج سارا چھیل دیا ہے، رات کو آخری کڑا چڑھے گا۔ 42 من گڑ رکھ لیا ہے، اساڑھ میں بیچوں گا جب بھاؤ چڑھے گا، اس سے پہلے نہیں۔ گھوڑی کے نال ٹھوک کر وہ دونوں گنا ڈھونے کے لیے روانہ ہوئے۔ کھیتوں کے بیچ بیچ نیاز بیگ آگے آگے چلتا ہوا مستقل باتیں کرتا رہا۔ اس نے ہر ایک کھیت کے کاشتکار کی کاہلی اور کام چوری کے قصے سنائے اور پچھلے 2 سال میں جو فصلیں ان کی کھیتوں میں سے اتری ان کا اپنی فصلوں کے ساتھ مقابلہ کر کے بتاتا رہا۔ گاؤں سے باہر نکل کر نعیم کی نظر غیر ارادی طور پر مغربی کونے کی جانب اٹھ گئی۔ وہ پھوس کی چھت والا ایک کمرے کا مکان تھا جس کے احاطے میں شکستہ دیواریں دور سے نظر آ رہی تھیں۔ نعیم نے چلتے چلتے خفیف سی جھرجھری لی اور نظریں چرا لیں۔ جہاں سے ہماری زمین شروع ہوتی ہے، نیاز بیگ نے ہاتھ پھیلا کر بتایا، تم ایک قدم ایسی جگہ پر نہیں رکھ سکتے جہاں فصل کی جڑ نہ ہو۔ میرے گنے کو دیکھنے کے لیے سارا جاٹ نگر پل پڑا تھا۔ نعیم کو گنوں پر کام کرتی ہوئی 3 لڑکیوں کی طرف دیکھتے ہوئے پا کر اس نے پھر ہاتھ پھیلایا۔ ہاں، یہ احمد دین کی بہو ہے، یہ بیٹی ہے، اس کی کٹائی ختم ہو گئی ہے، یہ محنتی لڑکیاں ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی اب ایک ایسی عورت کی ضرورت ہے۔ وہ نعیم کی طرف دیکھ کر شرارت سے مسکرایا، اور تو کون ہے؟ تیسری لڑکی جو تیز معلوم ہوتی تھی سفید دانت نکال کر ہنسی، میں رحمو کی بیٹی ہوں، تم نے سرما لگانا چھوڑ دیا ہے چچا؟ نیاز بیگ کھسیانہ ہو کر پاؤں پٹکنے اور ان کے گرد گھومنے لگا۔ کام کرو، جوان لڑکیوں کو زیادہ بولنا نہیں چاہیے۔ لڑکیاں جو نوجوان اور صحت مند تھیں ہنسیں، نعیم کو دیکھ کر شرمائیں اور پسینے سے نم گالوں اور چھاتیوں کے ساتھ کام میں جٹ گئیں۔ وہ گنے چھیل رہی تھیں۔ رات کو مویشیوں کے احاطے میں گڑ کا کڑا چڑھا، جیسے ہر روز رات کو چڑھتا تھا۔ نیچے گنے کے چھلکے کی آگ لگائی گئی۔ نئی بیل جوتتے ہوئے نیاز بیگ نے ایک بار پھر ان کی تعریف کی اور جاٹ نگر کے چودھری کا قصہ دہرایا۔ گاؤں کا ایک نوجوان جولاہا بیلنے پر آ بیٹھا تھا اور چھیلے ہوئے گنے اس میں دے رہا تھا۔ ایک اور نوجوان تھوڑے تھوڑے وقفے پر رس نکلے ہوئے گنے کا گودا اٹھا کر سوکھنے کے لیے پھیلا دیتا تھا اور خشک گودا آگ میں جھونک دیتا۔ تیسرا نوجوان رس کے بھرے ہوئے گھڑے اٹھا کر کڑا کے پاس قطار میں رکھتا جا رہا تھا۔ نیاز بیگ کھڑا ابلتے ہوئے رس میں لکڑی ہلا رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بھنڈی ترئی کی جڑوں کا رس کڑا میں نچوڑتا، جس سے گڑ کا میل کٹ کے اوپر آ جاتا۔ لکڑی کے چمچے سے وہ میل اتار کر لکڑی کو صاف کر کے پھر ہلانے لگتا۔ جوش کھاتی ہوئی رس کی میٹھی گرم خوشبو فضا میں رچی ہوئی تھی۔ نیاز بیگ بولتا جا رہا تھا، منڈی کے سارے گڑ کے سوداگر میرا نام جانتے ہیں۔ 50 گاؤں کا گڑ رکھ دو، میرے گڑ کو وہ یوں پہچان لیں گے جیسے اس پر میرا نام لکھا ہو۔ سوڈے کی ایک چٹکی نہیں ڈالتا اور لٹھے کا سا سفید نکلتا ہے۔ بھنڈی کی کیا بات ہے، ساری کرامات ہاتھ کی ہے۔ عام دستور کے مطابق گاؤں کے کئی نوجوان جن کی اپنی فصل نہ تھی وہاں جمع تھے۔ دن بھر کا کام ختم کرنے کے بعد اس وقت وہ آگ سے اپنے آپ کو گرم کرنے اور گڑ کھانے کے لیے آ بیٹھے تھے اور نیاز بیگ کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے اور گپیں مار رہے تھے۔ کسانوں کے سادہ اکھڑ مذاق، گاؤں کی لڑکیوں اور اپنے معشوقوں کی باتیں اور دن بھر کی اور کئی چھوٹی موٹی خوشی اور غم کی باتیں اور کہانیاں، چاند کی اور ستاروں کی اور رات کے متعلق ہر ایک چیز کی توہمات سے بھرپور کہانیاں اور گانا۔ بیلنے والے نوجوان نے گانا شروع کر دیا۔ وہ ایک ہاتھ سے بیلنے
बेलने में गन्ने देता जा रहा था और दूसरा हाथ कान पर रखे मुंह चांद की तरफ उठाए गा रहा था। वो चांद के और महबूब लड़की के बारे में एक देहाती गीत था। नईम ने सोचा कि ये गीत सिर्फ रात का गीत है। सर्द रात में गाने वाले की भारी बेफन आवाज़ फ़ज़ा में जमी हुई चांदनी को तोड़ती हुई दूर तक जा रही थी और सुनने वालों के दिलों में बैठ जाती थी। सीधी सादी देहाती आवाज़ों में लचक और लहराव की कमी के बावजूद इस कदर गहराई और वज़न होता है, उसने सोचा। वो सबसे अलग छिलके के ढेर पर बैठा पास से गुजरते हुए बेलों को हर फेरे पर छड़ी जमाता जा रहा था। एक पहर रात गुजर चुकी थी जब शीशम का मेखों वाला दरवाज़ा चिरचिराया और एक शख्स कंबल में लिपटा हुआ अंदर दाखिल हुआ। आग की रोशनी में आने वाले पर नईम ने मास्टर का चेहरा पहचाना और उसके जिस्म में अनजाने खौफ की झुरझुरी पैदा हो गई। चंद नौजवानों के सलाम के जवाब देने के बाद वो नियाज़ बेग की सुनी अनसुनी करके नईम के पास आकर बैठ गया। मैंने सुना था कि तुम आ गए हो, उसने बेलों पर चंद छिलके फेंकते हुए कहा। नईम खामोश रहा। 2 साल क्या करते रहे? काम, नईम ने मुख्तसरन जवाब दिया। कहाँ? 9 क्या? मास्टर ने बेताबी से पूछा। 9 जगहों पर, मुझे नाम याद नहीं रहे। काम बना? चंद एक जगह पर बना, बाकी में तो खिफ़्फ़त ही उठानी पड़ी। ओह, वो उदासी से बोला। खिफ़्फ़त तो होती ही है। खिफ़्फ़त अज़ीज़ दोस्त आज़ादी और फ़तह से पहले ज़रूर आती है। खिफ़्फ़त ताकत है, ताकत जो कमज़ोरी से पैदा होती है, जो कम मायगी के एहसास से। बातें करते करते उसने सर उठाया और नईम की आंखों में शदीद खिंचाव देखकर एकदम खामोश हो गया। ओह, इन बातों का ये वक्त नहीं है। मुझे इन बातों की कोई ख्वाहिश नहीं है, नईम ने तेज़ी से कहा। मास्टर ने उसके चेहरे पर बरहमी के आसार को ताज्जुब से देखा और खामोश बैठा गन्ने के छिलकों को उंगलियों में मरोड़ता रहा। बेलने पर बैठे हुए नौजवान ने फिर गाना शुरू कर दिया। उसकी ऊंची जानदार आवाज़ रात के सन्नाटे में नईम ने जैसे बहुत दूर से सुनी और उसके दिल में गाना सुनने की शदीद ख्वाहिश पैदा हुई। गीत जिसमें महबूब लड़की का जिक्र था और गेहूं और मकई के खेतों का और घोड़ों, शाहसवारों, कबड्डी के खिलाड़ियों और नौजवानों के नाच और मोहब्बत के गम का और महबूब मर्दों की मौत का जिक्र था। आधी रात का गीत जिसमें माघ की सर्द चांदनी की तमाम तर मौसीकी घुली हुई थी, जिसमें ज़िंदगी की कितनी ही छोटी बड़ी मुसर्रतें थीं जिनसे वो इतना अरसा महरूम रहा। मास्टर ने आंखों के कोनों में से नईम को देखते हुए सवाल किया, अब कहाँ जाओगे? अब मैं कहीं नहीं जा रहा, यहीं रहूँगा। देर तक वो खामोश बैठे गवैये की आवाज़ सुनते रहे और मिट्टी के अंजूरों में से मक्खन मिला गरम गरम गुड़ खाते रहे जो नियाज़ बेग ने उनको दिया था। जिस घोड़े को इसका एक आबखोरा खिला दो, वो चारों पाँव पर उठकर ये दीवार फांद जाएगा, उसने कहा। खाओ। सन 14 के बाद इतना जाड़ा। गुड़ से लथड़ी हुई उंगलियां साफ करते हुए मास्टर फिर बोला, तुम्हारे बाद बहुत लोग तुम्हें पूछने आए। कौन थे? रेवेन्यू के और पुलिस के। फिर चौधरी कहता रहा तुम कलकत्ते गए हुए हो। जब वो अता पता पूछते तो कहता इतना सा तो शहर है, जाके खुद ढूंढ लो। नईम हंसा। बाबा इस मामले में होशियार है। गाने के सुर बढ़ती हुई रात में चारों तरफ फैल रहे थे। मास्टर ने जो बज़ाहिर गीत से बेखबर बैठा था, प्याला रखा और उदास मगर मजबूत आवाज़ में बोला, एक नई मुसीबत खड़ी हुई है। क्या? हिंदू मुस्लिम सवाल। ओह, दिल्ली में फसाद हुए हैं, मस्जिद के आगे बाजा बजाने पर, गौकुशी पर। अब यहाँ पर भी कुछ लोग आ गए हैं जो इन चीज़ों को हवा दे रहे हैं। नईम का जी चाहा कि इन लोगों के मुतल्लिक कुछ पूछे, लेकिन इस मौजू से उसे जो हिचकिचाहट और नामालूम सी दहशत थी ऊपर आ गई और वो चुपका बैठा रहा। ये चीज़ें सेहतमंद तहरीकों को तबाह कर देती हैं। मास्टर ने फिर बात करने की कोशिश की, लेकिन वो उसे ज़्यादा देर तक ना खींच सका और बात जल्द ख़त्म कर दी। थोड़ी देर तक इधर उधर की बातें करने के बाद दोनों उठ खड़े हुए। मास्टर ने अपना बड़ा सा बेतकल्लुफ़ हाथ बढ़ाया। नईम ने बेदिली से मुसाफा किया। खफा मत होना मास्टर, मैं अब कहीं नहीं जा सकता। मैंने अपना काम ख़त्म कर दिया है, अब मैं यहीं रहूँगा। तुमने मेरे बाप की हालत देखी है। ठीक है, हर शख्स का अपना काम होता है। ठीक है, खुदा हाफिज़, मास्टर ने जल्दी से कहा, लेकिन वो अपने चेहरे पर नागवारी के असरात को ना छुपा सका।
جانے سے پہلے نعیم نے اس کا ہاتھ گرم جوشی سے دبایا اور اس وقت اسے عجیب سا احساس ہوا۔ اسے لگا کہ وہ ہاتھ محض مردہ گوشت اور ہڈیوں کا بھاری وزن ہے۔ اس کی چھٹی حس نے، جو ایسے موقعوں پر تیزی سے کام کرنے لگتی تھی، اسے آنے والے خطرے کا نامعلوم سا پتہ دیا۔ اس نے اپنے سامنے کھڑے ہوئے شخص کے بڑے سے اداس چہرے کو غور سے دیکھا۔ ماسٹر، تم نے مجھے اپنی کہانی نہیں سنائی۔ تم نے کہا تھا ابھی وقت نہیں ہے، پھر کبھی سہی۔ اس نے ہاتھ کھینچ لیا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ اونچے ہوتے ہوئے چاند کے نیچے جو اجنبیوں کی طرح جدا ہو رہے تھے، یہ جانے بغیر کہ وہ آخری بار مل رہے ہیں، گانے والے کی آواز دیر تک ان کے پیچھے بلند ہوتی رہی۔ صبح سو کر اٹھنے کے بعد نعیم نے اپنے آپ کو تازہ دم محسوس کیا۔ دھوپ ابھی صحن میں نہیں آئی تھی۔ رات بھر جاگنے کے بعد اس کا باپ سو رہا تھا۔ اس نے دروازے میں سے جھانک کر دیکھا۔ نقلی ریشم کے سرخ لحاف میں اس کا بوڑھا جسم گٹھری بنا ہوا تھا۔ اس کے ارد گرد ٹوکرے ڈھکے ہوئے رکھے تھے اور تازہ گڑ کی میٹھی گرم باس کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ نعیم مسکرا کر صحن میں نکل گیا۔ اس کے ماموں کا لڑکا راول اور علی نلکے کے پاس کھڑے تھے۔ اس نے کان سے پکڑ کر علی کو اٹھایا اور ہوا میں اچھالا۔ لڑکا آواز نکالے بغیر اس کے کندھے پر آن گرا اور اس کی گردن کا گھوڑا بنا کر بیٹھ گیا۔ نعیم ان دونوں کو لے کر احاطے میں نکل آیا۔ تم تو بڑے لمبے ہو گئے ہو، اس نے بڑے لڑکے کی گردن نیچے سے دباتے ہوئے کہا۔ لڑکے اس سے زیادہ مانوس نہ تھے اور شرما رہے تھے، مگر چند ہی باتوں میں کھل گئے۔ میں گھوڑی دوڑا لیتا ہوں، علی اس کی گردن پر چڑھا چڑھا بولا۔ میں گھوڑی پر کھڑا ہو کر اسے دوڑا لیتا ہوں، راول نے کہا۔ جب میں تمہارے جتنا تھا تو اس پر سیدھا لیٹ کر دوڑایا کرتا تھا، نعیم نے گپ ماری۔ سیدھا لیٹ کر؟ دونوں لڑکے تعجب سے یک زبان ہو کر بولے۔ لو اسے دوڑاؤ۔ نعیم اسے سفید گھوڑی کے قریب لے گیا جس کی تعریف اور خریداری کی لمبی کہانی جو اس نے اپنے باپ سے سنی تھی اب وہ بھول چکا تھا۔ علی مینڈک کی طرح اس کے کندھے پر سے کود کر گھوڑی کی پشت پر جا پہنچا۔ گھوڑی اس اچانک دھچکے سے پچھلے پاؤں پر اٹھی اور علی اس کی عیال پکڑنے کی کوشش میں پھسل کر زمین پر آ رہا۔ اس کے دونوں ساتھیوں نے کہے لگائے۔ علی کھسیانہ ہو کر ہنسا اور ڈھٹائی سے اس کی دم کے ساتھ لٹکنے لگا۔ کلکتے میں بھی گھوڑے ہوتے ہیں؟ راول نے پوچھا۔ ہاں، گاڑیوں میں جتتے ہیں۔ بیل گاڑیوں میں؟ نہیں، گھوڑا گاڑیوں میں۔ گڑ بھی ہوتا ہے؟ وہ وہیں کھڑا ان کے ساتھ گپیں مار رہا تھا کہ اس نے صحن میں اپنے باپ کی آواز سنی۔ اب کھانے کا وقت تھا۔ وہ تینوں اندر جا کر نیاز بیگ کے گرد تخت پوش پر بیٹھ گئے۔ پہلے انہوں نے رات کا مکھن ملا کر گڑ گرم کر کے کھایا، پھر بھینس کا دودھ اور روغنی روٹیاں۔ نیاز بیگ ہر شے اس کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے کہتا جا رہا تھا، کھاؤ کھاؤ، کسان اور گھوڑا جب تک کھاتے رہیں جوان رہتے ہیں، جب کھانا بند کر دیں تو مر جاتے ہیں۔ کسان اور گھوڑا کبھی بوڑھے نہیں ہوتے۔ اور خود بھی اس پر عمل کرتے ہوئے گھوڑے کی خوراک کھا رہا تھا۔ نعیم متعدد بار اس کے مختصر سے بوڑھے جسم اور اس کی خوراک کا مقابلہ کر کے دل میں حیران ہوا۔ آخر میں انہوں نے کچے آموں کا اچار اور تربوز کھایا۔ بھینس کا معدہ خراب ہو جائے تو اچار کی پھانک دیتے ہیں، اچار کھاؤ، پیٹ ہلکا ہو جائے گا، نیاز بیگ نے کہا۔ کھانا ختم کرنے کے بعد نعیم نے اپنے فوجی تھیلے میں سے فرانس سے خریدا ہوا سگار نکال کر سلگایا اور دھوپ میں بیٹھ کر پینے لگا۔ جنگلی انگور کی بیل اس کے سر پر جھکی ہوئی تھی اور اس میں کئی ننھی ننھی چڑیاں پر پھولائے بیٹھی دھوپ سیک رہی تھیں۔ سردیوں کا آسمان گہرے نیلے رنگ کا تھا اور فضا میں مکڑی کے چمکیلے تار اڑ رہے تھے۔ تلخ سیاہ تمباکو کو پیتے ہوئے اس نے ایک لمبے عرصے کے بعد جاڑوں کی ایک سہانی صبح اور خوشگوار گرم دھوپ کا لطف اٹھایا اور آنکھیں بند کر کے فرانس کے بازاروں اور عورتوں کے خوبصورت لباس کو یاد کرنے لگا۔ نیاز بیگ اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور لالچی نظروں سے سگار دیکھنے لگا۔ اس کا دھواں بڑا تلخ ہے، مجھ کو زیادہ نہیں بھاتا۔ سگار پر نظریں جمائے جمائے وہ بولا۔ نعیم نے اس کا مطلب سمجھ کر تھیلے میں سے دوسرا سگار نکال کر اسے دیا اور اس کے سلگانے میں مدد کی۔ نیاز بیگ نے تمباکو کا کش لے کر افہیمچیوں کی طرح آنکھیں میچ لیں۔ تمہارے تھیلے میں کسی کو ہاتھ نہیں لگایا، فکر نہ کرو، میں نہیں پسند کرتا کہ لوگوں کی غیر موجودگی میں ان کی چیزوں کو چھیڑا جائے، اس نے کہا۔ جب سورج اوپر آیا اور وہ بیٹھے باتیں کرتے رہے، نیاز بیگ نے مصنوعی سخت لہجے میں مگر دل میں ڈرتے ڈرتے پہلی بار اس سے پوچھا کہ وہ کہاں چلا گیا تھا اور کیوں اتنا وقت ضائع کر کے آیا تھا۔ اس کے جواب دینے پر
کہ اس نے وقت ضائع نہیں کیا تھا۔ نیاز بیگ نے پوچھا کہ پھر اس نے کیا تیر مارا؟ نعیم کمال چالاکی سے اس سوال کا جواب ٹال گیا اور اس کو یقین دلانے لگا کہ اب وہ کہیں نہیں جائے گا۔ جب سورج کی کرنیں سیدھی ہو گئیں اور دھوپ ان کی جلد جلانے لگی اور وہ وقت ہوا جب گاؤں کی عورتیں کھیتوں میں کام کرنے والے مردوں کا کھانا لے کر جاتی ہیں، تو انہوں نے باہر ہلکا ہلکا شور سنا جو بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ باہر نکلے۔ کسانوں کی ایک ٹولی گلی کے موڑ پر نمودار ہوئی اور ان کے گھر کے سامنے سے گزر کر اگلے موڑ پر غائب ہو گئی۔ اس ٹولی میں زیادہ تر نوجوان تھے جن کے چہروں پر دبے دبے جوش کی زردی اور خوف و ہراس کے نشانات تھے۔ ان میں سے کوئی باتیں نہ کر رہا تھا اور نہ ہی ان کے لب ہل رہے تھے، پھر بھی ایک عجیب طرح سے ان کے درمیان سے دھیما دھیما دبا ہوا شور اٹھ رہا تھا۔ ان میں نعیم اور اس کے باپ نے چند اجنبی شکلیں دیکھیں۔ جب وہ گزر گئے تو نیاز بیگ کا ماتھا ٹھنکا۔ وہ اور پیچھے پیچھے نعیم اس گلی کی طرف بڑھا جس میں سے وہ لوگ نکلے تھے۔ طویل اور ویران گلی میں دھوپ پھیل چکی تھی۔ گھروں کے دروازے بند اور نیم وا تھے، لیکن کوئی متنفس نظر نہ آ رہا تھا۔ وہ دونوں ابھی وہیں کھڑے تھے کہ گلی کے دوسرے سرے سے ایک عورت بھاگتی ہوئی داخل ہوئی۔ سورج اس کی پشت پر تھا اور سراسیمگی میں اس کے دونوں پاؤں بیچ میں بہنے والی نالی کے دونوں طرف باری باری پڑ رہے تھے اور وہ عجیب مضحکہ خیز طریقے سے بھاگ رہی تھی۔ اس کا لہنگا ہوا میں اڑ رہا تھا اور وہ اپنے 2 سالہ بچے کو چھاتی میں دبائے ہوئے تھی۔ نزدیک آنے پر انہوں نے پہچانا وہ رحمت کی بہو تھی۔ نیاز بیگ کو دیکھ کر اس کے زرد کانپتے ہوئے ہونٹوں سے چیخ نکلی، مار دیا، خون کر دیا ظالموں نے، اور بچہ اس کے ہاتھوں سے لٹک گیا۔ نیاز بیگ نے لپک کر بچے کو سنبھالا۔ کس کو؟ کس نے؟ اس کو، ماسٹر کو۔ ہائے! وہ روتے ہوئے بولی۔ کہاں پر؟ کیوں ہیں؟ نیاز بیگ نے بے صبری سے پوچھا۔ عورت کے منہ سے صرف اتنا نکلا، ہائے چچا نیاز بیگ وہ بڑا بھلا مانس تھا۔ یکلخت بے حد اکتا کر نعیم پلٹا اور گھر میں داخل ہوا۔ بے چینی سے اس نے گھوڑی کی پشت پر ہاتھ پھیرا۔ گھوڑی نے جھرجھری لی اور مانوسیت سے اس کے کندھے پر منہ رگڑا۔ مجھے کیا؟ فضا میں دیکھتے ہوئے اس نے سوچا۔ وہ سیدھا اپنی ماں کے پاس جا کر چرپائی پر بیٹھ گیا۔ اس کی ماں جو بیٹے کے آنے پر مغرور ہو گئی تھی، صبح صبح دوسری عورت کے ساتھ خوب زور کی جنگ کرنے کے بعد اس وقت اطمینان سے بیٹھی حقہ پی رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد وہاں سے اٹھ کر وہ باورچی خانے میں گھس گیا۔ باجرے کی میٹھی روٹی کا ٹکڑا توڑ کر چبانے لگا، پھر اسے نگلنے کی کوشش میں اگل دیا اور لعاب کا گولا اس کے حلق میں جا کر پھنس گیا۔ غصے سے جھلا کر اس نے روٹی کا ٹکڑا دور پھینکا اور اونچی آواز میں بولا، مجھ کو اس سے کیا غرض؟ صحن میں کھڑا ہو کر وہ نلکے کی ہتھی موڑتا رہا۔ پھر اس نے اچک کر ہمسائے احمد دین کے صحن میں دیکھا۔ انگور کی بیل پر بیٹھی ہوئی تتلی کو پکڑنے کی کوشش کی۔ گائے کے 4 دن کے بچھڑے کو بازو میں لے کر اٹھایا اور رکھ دیا۔ دروازے میں کھڑے ہوئے علی کو اشارے سے بلایا جو اپنی ماں کے ڈر سے کمرے میں غائب ہو گیا۔ پھر وہ دوبارہ نلکے کے پاس گیا اور ٹوٹنی کے ساتھ منہ لگا کر بہت سا پانی پیا۔ جب پانی پی چکا تو جیب میں ہاتھ دے کر باہر نکل گیا۔ اب گلی میں اکا دکا آدمی ظاہر ہونا شروع ہو گئے تھے اور نیچی آوازوں میں باتیں کر رہے تھے۔ پاس سے گزرتے ہوئے میراثی کو روک کر نعیم نے پوچھا، کیا بات ہوئی؟ گو کشی کی بات تھی چودھری۔ مدت سے تمہیں پتہ ہے سائیں کے ڈیرے پر 15ویں کے 15ویں گائے ذبح ہوتی آئی ہے۔ آج ہندو ضد پر آ گئے۔ ضد پر کیا آ گئے؟ یہ سب ان سوروں کی شرارت ہے جو باہر سے آئے ہیں۔ بس جھگڑا بڑھ گیا۔ ماسٹر جو بیچارہ ادھر کا نہ ادھر کا سمجھانے گیا اور سوروں نے اسے ختم کر دیا۔ اس نے صرف اتنا کہا۔ وہ میراثیوں کے مخصوص انداز میں بات بڑھاتا چلا جا رہا تھا کہ نعیم وہاں سے چل پڑا۔ کھیتوں میں چلتا ہوا وہ اس جگہ پہنچا جہاں شیشم اور کیکر کے ذخیرے کے گردا گرد جگہ جگہ سے ٹوٹی ہوئی کچی دیوار کھچی ہوئی تھی۔ پگڈنڈی پر ایک جگہ مٹی کا ایک برتن ٹوٹا پڑا تھا اور لسی بہہ کر زمین میں جذب ہو چکی تھی۔
पास ही एक चंगेर और बाजरे की रोटियां बिखरी पड़ी थीं। ये उस औरत की थीं जिसे मौत के नज़ारे ने परेशान कर दिया था। नईम ने पंजों पर उठकर दीवार के ऊपर से देखा। कीकर के एक दरख्त के नीचे मास्टर मरा पड़ा था। उसके दोनों बाजू फैले हुए थे और जर्द मुर्दा चेहरा आसमान की तरफ उठा हुआ था। ज़रा फासले पर एक मरियल सी मटियाले रंग की गाय घास चर रही थी और डकरा रही थी। जब नईम की टांगें कांपने लगीं तो उसने बेदिली से दीवार पर थूका और वापस चल पड़ा। गांव में दाखिल होते वक्त उसने नौजवानों के एक ग्रोह को देखा जो लठ और बलम हाथों में थामे, चेहरों पर खतरनाक इरादों की छाप लिए एक जगह जमा थे। नईम कंधे झुकाए, जेब में हाथ दिए, तेजी से उनके पास से गुजर गया। मुझको इससे क्या गर्ज, उसने तीसरी बार अपने आप से कहा। लेकिन रात को सोने के लिए जब वो बिस्तर पर लेटा तो अंधेरे में मास्टर उसके करीब आ खड़ा हुआ और रात भर जाग कर बेगुनाह इंसानी खून की अजियत सहता रहा।